وفاقی حکومت نے اقلیتی برادری میں سولر پینل تقسیم کرنے کی تیاری کر لی۔ وزیر اعظم نے وفاقی وزراء پر مشتمل چار رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جس میں وفاقی وزراء خزانہ، پاور، اطلاعات اور مذہبی امور شامل ہیں۔ یہ کمیٹی اقلیتی برادری میں سولر پینل تقسیم کرنے کا جائزہ لے گی۔ وزیر اعظم نے کمیٹی کو فوری طور پر اجلاس کرنے کی ہدایت کی ہے، ساتھ ہی کمیٹی کو آج 10 اگست تک سفارشات پیش کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اقلیتی برادری میں اقلیتوں کے قومی دن کے موقع پر سولر پینل تقسیم کرنے کا پلان ہے۔ واضح ہے کہ پاکستان میں اقلیتوں کا قومی دن ہر سال 11 اگست کو منایا جاتا ہے۔